نیت شوق بھر نہ جائے کہیں، تو بھی دل سے اتر نہ جائے کہیں، آج دیکھا ہے تجھ کو دیر کے بعد، آج کا دن گزر نہ جائے کہیں، نہ ملا کر اداس لوگوں سے حسن تیرا بکھر نہ جائے کہیں، آرزو ہے کہ تو یہاں آئے اور پھر عمر بھر نہ جائے کہیں، جی جلاتا ہوں اور سوچتا ہوں رائے گاں یہ ہنر نہ جائے کہیں، آؤ کچھ دیر رو ہی لیں ناصر، پھر یہ دریا اتر نہ جائے کہیں۔